मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। वलन तस्ततीउ अन तादिलू बैन निसाई, कि तुम हरगिज़ इसकी ताकत नहीं रखते कि बीवियों के दरमियान अदल करो, अगरचे तुम्हारे अंदर इसकी हिर्स ही क्यों ना हो। यानी अदल जितना भी चाहते हो फिर भी नहीं कर सकते। फ़ला तमीलू कुल्लल मैली, बस ऐसा मत करो कि एक तरफ मुकम्मल माइल हो जाओ। फ़तज़रूहा कल मुअल्लक़ा, और दूसरी को लटका के छोड़ दो। क्या मतलब इस आयत का? इस आयत की दो तफसीरें की गई हैं, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया कि व इन तुहसिनू व तत्तक़ू, कि प्रॉपर पूरे हुकूक अदा करो, हक़ तलफ़ी से बचो। तो ज़ाहिर है अगर किसी की दो बीवियां हों तो जितना टाइम इसको दे रहा है उतना ही दूसरी को भी देना पड़ेगा, जितना नान नफ़क़ा इसको दे रहा है दूसरी को भी देना पड़ेगा। तो असल हुक्म तो यही है। सुलह का रास्ता तो एक मजबूरी का रास्ता था तलाक़ से बचने का। प्रॉपर जो हुक्म है वो ये कि दोनों के हुकूक बराबर आपने अदा करने हैं। जब बीवी, ख़ास तौर पे जब बीवी मुतालबा भी कर रही हो, तो सुलह तो उस वक्त होगी ना जब बीवी अपने मुतालबे से पीछे हट जाए। अगर वो पीछे नहीं हटती तो फिर तो दोनों के बराबर हुकूक देने पड़ेंगे आपको। अब इसमें ये टेंशन होती थी कि दो किस्म की परेशानियां सामने आईं। एक ये कि मर्द 2 या 4 बीवियां रखता था, लेकिन मोहब्बत एक से ज़्यादा होती है। जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 ज़ौजात रखी हैं, मगर जितनी मोहब्बत आपको अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से थी, इतनी किसी और ज़ौजा से नहीं थी। उनकी तरफ बहुत ज़्यादा दिल माइल था आपका। ये चीज़ इंसान के इख्तियार में नहीं है। तो सहाबा ने जब औरतों के हुकूक सुने, उनमें अदल करना है, बराबरी करनी है, तो डर गए बहुत सारे सहाबा कि भाई हमें एक ज़ौजा की तरफ ज़्यादा दिल माइल है, दूसरी की तरफ कम है। तो अल्लाह ने तो कहा कि अदल नहीं कर सकते तो 2 बीवियां रखने की इजाज़त नहीं है। नबी ने फरमाया जिसने 2 में अदल नहीं किया क़यामत के दिन आएगा और आधा धड़ उसका फालिज अदा होगा। तो इससे तो 2-3 शादियों का दरवाज़ा ही बंद हो रहा है। यानी इससे तो गोया यानी यूँ समझें कि अल्लाह ने 2 शादियों की इजाज़त महज एक यानी इजाज़त दी है, लेकिन अमली तौर पर यह मुमकिन नहीं है। उसका कुरान ने जवाब दिया कि भाई 100% अदल बीवियों के दरमियान तुम कर नहीं सकते। यानी वो वाला अदल तो कर सकते हो जिसमें ज़ाहिरी हुकूक सबको सेम देने पड़े, लेकिन दिल वाला अदल कि जितनी तबीयत इधर माइल है उतनी ही उधर भी हो, ये तुम्हारे बस में नहीं है, क्योंकि दिल पे इंसान को कंट्रोल नहीं होता। एक औरत की आदत अच्छी है, वो आपका ज़्यादा ख्याल करती है, और दूसरी बस ज़बान है, तो ज़ाहिर है दिल तो उसकी तरफ माइल होगा जो अच्छे अखलाक की है, जो आपकी खिदमत ज़्यादा कर रही है, जो आपको सुकून और राहत ज़्यादा दे रही है। तो दिल तो इंसान के कंट्रोल में नहीं है, तो आप कैसे दिली मामले से बराबरी कर सकते हैं? तो इसका क्या पता चला कि यहाँ अदल से मुराद है दिल का अदल करना। दूसरी तफसीर इस आयत की ये की गई है कि जिस अदल का बराबरी का अल्लाह ने मुकल्लफ बनाया है कि जितना खर्चा वहाँ दे रहे हो इतना वहाँ दो, जितना टाइम वहाँ गुजार रहे हो इतना टाइम वहाँ गुजारो, इसमें भी 100% एक्यूरेसी मुमकिन नहीं है। थोड़ी बहुत कमी बेशी इसमें ये होगी तुमसे, क्योंकि बाज़ लोग क्या करते हैं, अदल का ऐसा मफहूम बयान करते हैं ना बीवियों में अदल का, कि स्टॉप वॉच देख के बैठे हुए हैं कि इतने मिनट इतने सेकंड हो गए बेगम, इस वाली बेगम के पास, अब वो स्टॉप वॉच लगा के उतनी देर उतनी बात, तो ऐसे नॉर्मल लाइफ गुजर नहीं सकती। तो अल्लाह ने इसमें भी छूट दी है कि 100% तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं है। तो जिस अदल का हमने तुम्हें मुकल्लफ बनाया है उसको फोकस करो। क्या मतलब? भाई ऐसा मत करो कि एक की तरफ इतना मैलान हो कि दूसरी को लटका के छोड़ दो। यानी सबको पता चल रहा हो कि यार ऐसा लगता है ये इसकी सौतेली बीवी है, यानी ये इसकी असल बीवी है, और वो तो वैसे ही ला के रखी हुई है इसने। तो इतना बैलेंस आउट नहीं होना चाहिए। यानी अपनी तरफ से पूरी तौर पे बराबरी की तुमने कोशिश करनी है, लेकिन 100% एक्यूरेसी तुम में मुमकिन नहीं है। ये तो किसी में भी मुमकिन नहीं है, सिर्फ पैगंबर ही ये काम कर सकते हैं, नॉर्मल आदमी के लिए बस में नहीं है ये। तो इसमें अल्लाह ने छूट दी है कि सूरह निसा के शुरू में जो अल्लाह ने फरमाया था कि अगर तुम अदल नहीं कर सकते तो तुम्हारे लिए दूसरी शादी हराम है, उससे ये लग रहा था कि अमली तौर पर हराम ही है, क्योंकि 100% तो अदल कोई भी नहीं कर सकता। तो इससे तो 2-3 शादियों का दरवाज़ा बंद हो रहा है। तो इन आयतों में पता चल रहा है कि भाई 100% अदल हमारी मुराद नहीं है, 100% अदल दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता। तो इतना अदल वाजिब है कि जुल्म के ज़ुमरे से बच जाओ तुम। देखने में ये ना लगे कि यार वो उसके साथ मामलात कुछ और हैं और इसको बिल्कुल लटका के छोड़ा हुआ है। तो जितना बैलेंस कर सकते हो करो, बहुत ज़्यादा उसमें फ़र्क करना उसकी तुम्हें इजाज़त नहीं है। तो क्या मतलब
ایک رات یہاں گزارو تو دوسری رات یہاں گزارو. اب رات میں سیکنڈوں کا فرق کوئی بھی نہیں ناپ سکتا کہ 8 بجے وہاں گئے تھے تو ٹھیک 7:59 پر اس بیوی کے گھر میں جانا ہے تم نے. یہ ممکن نہیں ہے بھائی. رات یہاں گزار لی. ہاں اتنا ڈفرینٹ کہ یہاں جب باری آ رہی ہے تو جناب 10 بجے جا رہے ہیں اور جب اس کی باری آ رہی ہے تو رات 2:30 بجے گھس رہے ہیں گھر کے اندر. یہ بہت زیادہ فرق ہو جائے گا جو واضح فرق ہے. چند منٹوں کی تاخیر ہو سکتی ہے, یہ انسان کے بس میں نہیں ہے. تو اس طرح یعنی اس آیت کا یہ مفہوم ہے. تو اللہ نے فرمایا فلا تمیلوا کل المیل, ایک کی طرف ایسے مائل نہ ہو جاؤ کہ دوسری کو لٹکا کے چھوڑ دو. لٹکانے کا مطلب یہ کہ نہ وہ شوہر والی ہو اور نہ بغیر شوہر والی. یہ لٹکی ہوئی ہوتی ہے. ایک شادی شدہ عورت ہوتی ہے, ایک بغیر شادی شدہ. شادی شدہ وہ ہوتی ہے جس کو شوہر سے پورے حقوق مل رہے ہوں. بغیر شادی شدہ وہ ہوتی ہے جس کو شوہر سے کچھ بھی حق نہ مل رہا ہو لیکن اس کے پاس یہ آپشن ہوتا ہے کسی سے شادی کر سکتی ہے. تو تم نے دوسری یا پہلی بیوی کو ایسا لٹکا دیا کہ نہ وہ شادی شدہ لائف ہے اس کی, نہ ان میرڈ لڑکیوں والی لائف ہے اس کی. ان میرڈ ہوتی, تمہارے نکاح سے باہر ہوتی, تو یہ تو اس کو امید ہوتی نا کہ کوئی مرد نکاح کر کے حقوق دے دے گا. لیکن اب یہ امید بھی نہیں ہے اس کو کہ کوئی شوہر ملے گا, کیونکہ وہ تمہارے نکاح میں ہے. تم جب تک چھوڑو گے نہیں وہ کہاں نکاح کرے گی. اور شادی شدہ بھی نہیں ہے, کیونکہ جو شادی شدہ ہوتی ہے اس کو تو ٹائم بھی ملتا ہے شوہر کی طرف سے, پیسے بھی ملتے ہیں. اس کو تو نہ پورے پیسے مل رہے ہیں, یا اس کو یا تو پیسوں میں کمی آ رہی ہے یا ٹائم میں کمی آ رہی ہے, یا دونوں چیزوں میں کمی آ رہی ہے. تو ایسے لٹکا کے کسی عورت کو مت چھوڑو. یہ قرآن کا حکم ہے. آگے اللہ نے فرمایا وَإِن تُصْلِحُوا, اور اگر تم صلح کرو گے. یہاں اصلاح کا معنی یہ صلح نہیں ہے بلکہ اصلاح کے معنی میں. اگر تم اصلاح کرو گے, وَتَتَّقُوا, اور حق تلفی سے بچو گے, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا, تو اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. دیکھیں یہاں اصلاح کا وہ مفہوم نہیں ہے جو وہاں ہے. قرآن کے ہر آیت کا مطلب جو ہے نا, ہر لفظ کا مطلب اسی آیت کے سیاق و سباق کو سامنے رکھ کے بیان کیا جاتا ہے. یہاں اصلاح کا مطلب کیا ہے کہ جو کچھ تم سے ماضی میں ہو چکا اس کو بھول جاؤ. میاں بیوی جو ایک دوسرے کی حق تلفی کر چکے ہیں اس کو بھول جائیں. اور اگر شوہر کی 2 بیویاں تھیں, ایک کو لٹکا کے چھوڑا ہوا تھا, تو جو ہو چکا ہو گیا. تصلحوا, آئندہ کے لیے اصلاح کرو, یعنی اس ظلم سے توبہ کرو. اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اصلاح میں بیوی سے معافی مانگنا بھی داخل ہے. اگر آپ نے ایک زوجہ پہ ظلم کیا تھا, اس کے ساتھ برابری والا معاملہ نہیں کیا, اس کو لٹکا کے چھوڑا ہوا تھا, تو چونکہ اس کی حق تلفی ہوئی ہے, تو حق تلفی میں جب اصلاح کرو گے تو حقوق العباد میں جس بندے کی حق تلفی ہوئی ہو اللہ کے ساتھ اس سے معافی مانگنا بھی ضروری ہے. تو مفسرین نے اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ ان تصلحوا میں مرد کو خطاب ہے کہ اگر تم اصلاح کر لو آئندہ کے لیے, اب تک تو تم نے جو ظلم کیا ہو گیا, آئندہ کے لیے اصلاح کر لو, یعنی بیوی کی جو حق تلفی کی اس سے معافی بھی مانگو اور آئندہ اس حق تلفی سے بچو. وَتَتَّقُوا کا معنی بچنا, آئندہ حق تلفی سے بچو. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا, تو اللہ غفور رحیم ہے, پچھلے گناہ تمہارے معاف کر دے گا. اس کو دل پہ لے کے بیٹھو نہیں کہ ہاں یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اب تو میں جہنم میں ہی جاؤں گا. نہ کوئی بات نہیں, اب تک جو ہو چکا ہو گیا, آئندہ کے لیے اصلاح کر لو. وَإِن يَتَفَرَّقَا, اب قرآن آگے ایک بات بیان کر رہا ہے کہ پہلے تو ایک دوسرے کے عیب برداشت کرنے کی آیتیں نازل ہوئیں, پھر نازل ہوئیں کہ جرگہ بیٹھے ان کے درمیان صلح کی کوشش کرے, پھر بھی ایک دوسرے کے حقوق ادا نہیں کر رہے تو کمپرومائز کر لو تاکہ طلاق تک نوبت نہ آئے. اور پھر مرد کو حکم دیا جا رہا ہے کہ برابری کرو, پورے حقوق ادا کرو, جو کوتاہی ہوئی اس میں توبہ استغفار کرو. پھر بھی نہیں ہوتا تو آخر میں نتیجہ کیا نکلے گا؟ ڈیورس ہو جائے گی, طلاق ہو جائے گی. اس کے علاوہ تو اور کوئی حل نہیں ہے نا. تو اللہ فرماتے ہیں اگر یہ بھی ہو جائے تو اس کو بھی دل پہ لے کے نہ بیٹھو. وَإِن يَتَفَرَّقَا, اگر میاں بیوی علیحدگی ہی اختیار کر لیتے ہیں, نہیں بن رہی آپس میں, نہ کمپرومائز سمجھ میں آ رہا ہے, علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں. کیسے کہ شوہر اگر ڈیورس دے دیتا ہے یا عورت شوہر سے خلا مانگتی اور شوہر عورت کے مطالبے پر شوہر خلا پہ راضی ہو جاتا ہے اور اس طرح سے دونوں میں علیحدگی ہو جاتی ہے, تو یغنی اللہ کلا من سعتی, تو بھی ٹینشن لینے کا نہیں ہے. اللہ دونوں کو اپنے فضل سے بے پرواہ کر دے گا. بے پرواہ کا مطلب کہ عورت کو مرد کی اس شوہر کی ضرورت نہیں رہے گی اور اس شوہر کو اس عورت کی ضرورت نہیں رہے گی, کیونکہ میاں بیوی دونوں اس خوش فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں. شوہر اس خوش فہمی میں ہوتا ہے کہ میں اگر اس کو چھوڑ دوں گا تو یہ تو بیچاری زندگی برباد ہو جائے گی اس کی, اور یہ تو میری محتاج ہے. تو اللہ فرماتے ہیں یہ بیوی تمہاری محتاج نہیں رہے گی, اللہ اس کو تم سے غنی کر دے گا, اس کو کوئی دوسرا اچھا رشتہ دلا دے گا یا اور کوئی انتظام کر دے گا, یعنی اس کی کفالت کا. اور عورت یہ سمجھتی ہے کہ میں نے اگر شوہر سے علیحدگی لے لی تو اس کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. تو اللہ عورت کو بھی بتا رہے ہیں کہ اللہ اس کو بھی غنی کر دے گا, اس کو بھی تم سے بے پرواہ کر دے گا. تو آخری حل علیحدگی ہے اگر ان تمام صورتوں میں سے کسی پر عمل نہیں ہو رہا.
آخری حل علیحدگی ہے، تو اللہ فرماتے ہیں اگر ان دونوں میں علیحدگی ہو جائے تو اللہ دونوں کو اپنے فضل سے بے پرواہ کر دے گا، غنی کر دے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا، سارے کام تم نے تھوڑی کرنے ہیں کہ تم ہی ایک دوسرے کے حقوق ادا کرو گے، اصل تو خالق ہے اور اس کا مخلوق سے رشتہ ہے، وہ وسعت والا ہے، بڑے ظرف والا ہے اور حکمت والا بھی ہے۔ اس کی حکمت کے تقاضے ہیں کہ تمہیں ان احکام میں اس نے جوڑ دیا تاکہ ایک نظام چلے، ایک سسٹم چلے، ورنہ اسے تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ بھی اسلام کا ایک حکم ہے کہ میاں بیوی میں کسی طرح سے نہ بن رہی ہو اور حدود اللہ پر قائم نہ رہ سکتے ہوں تو پھر وہ علیحدگی کا راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ بتا دیا گیا کہ طلاق اگرچہ ناپسندیدہ ہے مگر اتنی ناپسندیدہ نہیں ہے جتنی غیر مسلموں کے ہاں سمجھی جاتی ہے، تو اور جتنی ہمارے معاشرے میں سمجھی جاتی ہے اتنی بھی غیر پسندیدہ نہیں ہے۔